مشرق وسطی میں سفارتکاری سے مسائل کا حل چاہتے ہیں شاہ محمود قریشی۔ واشنگٹن وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ پاکستان مشرق وسطی میں امن کی خواہش رکھتا ہے، ہم مشرق وسطی میں سفارتکاری سے مسائل کا حل چاہتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار وہ واشنگٹن میں سینٹر فار اسٹریٹجک اسٹڈیز سے خطاب میں کر رہے تھے۔ شاہ محمود نے کہا کہ امریکہ پاکستان کا بڑا تجارتی شراکت دار ہے، امید ہے ٹرمپ جنوبی ایشیا میں امن کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ امریکہ کے دور سے قبل ایران اور سعودی عرب کے دورے کیے، پاکستان کے سعودی عرب سے بہترین تعلقات ہیں اور ایران پاکستان کا قریبی دوست اور ہمسایہ ہے، ہم مشرق وسطی میں سفارتکاری سے مسائل کا حل چاہتے ہیں، پاکستان صرف امن کا شراکت دار ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ بین الاقوامی سطح پر پاکستان کا تشخص بہتر ہوا ہے، پاک امریکہ تعلقات صرف افغانستان کے تناظر میں دیکھنا درست نہیں ہے، پاکستان کا عرصے سے موقف رہا ہے کہ افغان مسئلے کا فوجی حل نہیں، افغانستان میں امن مشترکہ ذمہ داری ہے جس کے لیے پاکستان اپنے حصے کا کردار ادا کر رہا ہے، افغانستان میں امن کے بغیر خطے میں استحکام نہیں آ سکتا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ مسئلہ کشمیر اب تک سیکیورٹی کونسل کے ایجنڈے پر حل طلب ہے، 9 لاکھ سے زائد بھارتی فوج مقبوضہ وادی میں مظالم ڈھا رہی ہے، ہزاروں نوجوان اس وقت قید میں ہیں۔ عمران خان نے بی جے پی آر ایس ایس گٹھ جوڑ سے دنیا کو خبردار کیا تھا، پلوامہ واقعے میں بھارت نے دنیا کو گمراہ کیا، سیکولر کہلانے والے بھارت میں بابری مسجد کو بھی شہید کیا گیا، جبکہ پاکستان نے بھارت سمیت پوری دنیا کے لیے کرتارپور راہداری کھولی۔